अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है कनीज़ फातिमा और मैं एक नई इन्फॉर्मेशन लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस कायनात का सबसे पहला गुनाह क्या था और सबसे पहला गुनाहगार कौन था? इस सवाल के जवाब में अक्सर लोग कहेंगे कि वो पहला गुनाह अज़ाज़ील या शैतान मरदूद ने तब किया था जब उसने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करने से इनकार कर दिया था और कहा था कि मैं उससे बेहतर हूँ, मुझे तो आग से पैदा किया गया है जबकि उसे मिट्टी से। यानी कायनात का पहला गुनाह गरूर और तकब्बुर था जिसने अज़ाज़ील को इब्लीस बना दिया था। लेकिन तारीख़ इंसानी में इस सरजमीन पर पहला गुनाह जिस शख्स ने किया था उसके मुतालिक बहुत कम लोग वाकिफ़ हैं। दरअसल आदम अलैहिस्सलाम के इस दुनिया में तशरीफ़ लाने के बाद आप अलैहिस्सलाम के एक बेटे ने आपके दूसरे बेटे का कत्ल करके तारीख़ इंसानी का सबसे पहला गुनाह किया था। वो कातिल कौन था, ये कत्ल क्यों हुआ था और वो मासूम मकतूल कौन था? आज की इस वीडियो में हम इस किस्से को मुकम्मल बयान करेंगे। प्यारे दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले गुजारिश है कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में शेयर करना मत भूलिएगा। ये उस वक्त की बात है जब रूए ज़मीन पर इंसानी ज़िंदगी की इब्तदा हुई थी। बाबा आदम अलैहिस्सलाम और अम्मा हव्वा अलैहिस्सलाम को एक ममनून फल खाने की वजह से बतौर सज़ा जन्नत से दुनिया में भेजा गया था। आप दोनों ने अल्लाह की बारगाह में बहुत इल्तिजाएं और माफ़ियाँ मांगी और बख्शिश तलब करने के बाद इस फ़ानी दुनिया में आप दोनों सज़ा काट रहे थे। चंद अरसे बाद अम्मा हव्वा अलैहिस्सलाम के बतन से औलाद की पैदाइश हुई। ये पैदाइश एक ख़ास सूरतों में होती थी। जब भी हव्वा अलैहिस्सलाम हामिला होती तो जुड़वा बच्चों की पैदाइश होती जिनमें एक लड़का और लड़की पैदा होते थे। एक साथ पैदा होने वाले लड़के और लड़की का निकाह दूसरी मर्तबा पैदा होने वाले लड़के और लड़की के साथ कर दिया जाता था, जबकि उन जुड़वा लड़के और लड़की का निकाह आपस में हराम करार पाता था जिनकी पैदाइश एक साथ होती थी। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की औलाद में दो बेटे हाबील और काबील की पैदाइश हुई थी। काबील के साथ पैदा होने वाली लड़की का नाम अकलीमा था और हाबील के साथ पैदा होने वाली लड़की का नाम लेओदा था। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की शरीयत के मुताबिक अकलीमा काबील की बहन थी और लेओदा हाबील की बहन थी। लिहाजा दस्तूर के मुताबिक काबील का निकाह हाबील की बहन लेओदा से होना था और हाबील का निकाह अकलीमा से होना था। अकलीमा जब जवान हुई तो उसके हुस्न और जमाल में बहुत इजाफा हो गया और वो लेओदा से बहुत ज़्यादा खूबसूरत थी। लिहाजा काबील के दिल में शैतान ने शर पैदा कर दिया। उसने ये ख्वाहिश की कि अकलीमा से ही निकाह करेगा। काबील शरीयत से वाकिफ था, इसके बावजूद वो अपनी जिद और हट दर्मी पर कायम रहा। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने काबील को बहुत समझाया और अल्लाह का खौफ दिलाया, मगर वो बाज ना आया। आखिरकार हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने दोनों के दरमियान फैसले का ये रास्ता निकाला कि आपने हाबील और काबील दोनों को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में कुर्बानी पेश करने का हुक्म दिया और फरमाया कि तुम दोनों में से जो भी अकलीमा का हकीकी हकदार होगा अल्लाह तबारक व तआला उसकी कुर्बानी को कबूल फरमा लेगा और इस तरह फैसला हो जाएगा। प्यारे दोस्तों, उस ज़माने में कुर्बानी कबूल होने की ये निशानी होती थी कि कुर्बानी करने वाला अपनी कुर्बानी को पहाड़ की ऊंची चोटी पर रख देता और आसमान से एक आग उतरकर उसको जला देती, और जो कुर्बानी कबूल नहीं होती थी आग उसको नहीं जलाती थी। अगली सुबह हाबील अपनी बेहतरीन मवेशियों को साथ लाया और उनमें से सबसे आला किस्म की भेड़ को कुर्बानी के लिए पेश कर दिया। काबील चूँकि खेती बाड़ी किया करता था, लिहाजा उसने कुछ अनाज उठा लिया जो कि सबसे घटिया किस्म के थे। काबील ने सोचा कि अगर उसकी कुर्बानी कबूल हो भी गई तो वैसे भी उस अनाज को जल जाना है,
تو اچھی فصل کو برباد کرنے کا کیا فائدہ؟ لہٰذا وہ ردی اور ناقص قسم کی اناج لے کر آیا، جبکہ حابیل ایک نیک سیرت اور اللہ سے ڈرنے والا شخص تھا۔ چنانچہ اس نے نیک نیتی کے ساتھ خالص اللہ کی رضا کے لیے اپنی بہترین مویشی کو پیش کر دیا۔ دونوں بھائیوں نے اپنی اپنی قربانی ایک پہاڑ کے اوپر جا کے رکھ دی۔ اچانک آسمان سے آگ نازل ہوئی اور آگ نے حابیل کی دی ہوئی قربانی بھیڑ کو جلا ڈالا، اور قابیل کا اناج ویسے ہی پڑا رہ گیا۔ یوں فیصلہ ہو گیا کہ خدا حابیل کی قربانی سے راضی اور قابیل سے ناخوش ہے۔ یہ دیکھ کر قابیل غصے میں آ گیا اور انتقام کی آگ میں جلنے لگا۔ اس نے سب کے سامنے اعلان کر دیا کہ حابیل کو جان سے مار ڈالے گا۔ اس کے جواب میں حابیل نے کہا کہ اگر تمہاری قربانی قبول نہیں ہوئی تو اس میں میرا کیا قصور ہے؟ بلکہ تمہیں تو یہ کرنا چاہیے تھا کہ پرہیزگاری کی راہ اختیار کر، اس صورت میں شاید تمہاری قربانی قبول ہو جاتی، اور اگر تم مجھے مارنے پر ہی تلے ہو تو میرا قطعاً ایسا کوئی ارادہ نہیں۔ میں بہرحال اس معاملے میں تم پر ہاتھ نہیں اٹھاؤں گا، کیونکہ میں اسے بہت بڑا ظلم سمجھتا ہوں۔ قابیل حسد کی آگ میں جل رہا تھا، اس پر اس نصیحت کا کوئی اثر نہیں ہوا۔ اس وقت تو قابیل وہاں سے چلا گیا، لیکن وہ حابیل کو مارنے کی ترتیب کرنے لگا۔ شیطانی لعین جو کہ انسان کا سب سے بڑا دشمن ہے، اس نے قابیل کو قتل کرنے کی راہ دکھائی۔ اس نے ایک پرندے کو پکڑا اور اس کا سر ایک پتھر پر رکھ کر دوسرے پتھر سے کچل دیا۔ قابیل کو معلوم ہو گیا کہ قتل کس طرح کرنا چاہیے۔ حابیل جو کہ بکریاں چراتا تھا، ایک دن وہ درخت کے سائے تلے آرام کر رہا تھا، تو قابیل نے اس وقت بڑی بے رحمی سے اس کا قتل کر ڈالا۔ جب قابیل نے حابیل کو قتل کر دیا تو اس کی عقل زائل ہو گئی اور سمجھنے کی صلاحیت ختم ہو گئی۔ اب بڑا پریشان ہوا کہ اس کی لاش کا کیا کرے۔ اس طرح چھوڑنے میں یہ خطرہ تھا کہ درندے اس کی لاش کو کھا جائیں گے، تو وہ اپنے بھائی کی لاش کو بوری میں ڈال کر پھرتا رہا، یہاں تک کہ لاش بدبودار ہو گئی۔ لاش کو چھپانے کا کوئی طریقہ بھی سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ بڑا پریشان ہوا کہ کروں تو کیا کروں۔ تب اللہ تبارک و تعالیٰ نے 2 کوے بھیجے۔ قابیل ان کووں کو دیکھ رہا تھا۔ ان کووں میں سے ایک کوے نے دوسرے کوے کو مار ڈالا اور پھر زمین کھود کر اس میں اس کو ڈال دیا۔ اس طرح قابیل کو معلوم ہو گیا کہ اسے بھی یہی کرنا چاہیے، اور ندامت محسوس کرتے ہوئے کہنے لگا، افسوس کہ میں اس کوے جیسا بھی نہ بن سکا۔ اس طرح اس نے اپنے بھائی کو زمین میں دفن کر دیا۔ پیارے دوستو، جب قابیل نے حابیل کو قتل کیا تو اس سے پہلے اس کا رنگ سفید تھا، لیکن قتل کرنے کے بعد اس پر پھٹکار پڑی اور اس کا سارا جسم کالا ہو گیا۔ اس وقت حضرت آدم علیہ السلام حج کرنے کے لیے مکہ مکرمہ گئے ہوئے تھے۔ جب مکہ مکرمہ سے واپس آئے تو حابیل کو نہ پایا۔ اس کو بہت تلاش کیا مگر وہ نہ ملا۔ لوگوں سے پوچھنے لگے۔ لوگوں نے جواب دیا کہ حابیل تو کچھ دنوں سے غائب ہے۔ حضرت آدم علیہ السلام نے حابیل کے صدمے میں کھانا پینا اور سونا سب چھوڑ دیا۔ پیارے دوستو، روایات میں آتا ہے کہ جب حابیل قتل ہو گیا تو 7 دن تک زمین میں زلزلہ رہا۔ قابیل جو بہت خوبصورت تھا، بھائی کا خون بہاتے ہی اس کا چہرہ بالکل سیاہ اور بدصورت ہو گیا۔ آدم علیہ السلام نے قابیل کو اپنے گھر سے نکال دیا اور وہ یمن کی سرزمین عدن میں چلا گیا۔ وہاں ابلیس اس کے پاس آ کر کہنے لگا کہ حابیل کی قربانی کو آگ نے اس لیے کھا لیا تھا کہ وہ آگ کی پوجا کیا کرتا تھا، لہٰذا تو بھی آگ کی پرستش کر۔ چنانچہ قابیل پہلا شخص تھا جس نے آگ کی پوجا کی، اور زمین پر یہ پہلا شخص ہے جس نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی کی اور زمین پر خون ناحق کیا۔ پیارے دوستو، توریت کے باب پیدائش میں بھی قابیل اور حابیل کا مکمل واقعہ ملتا ہے۔
جنہیں کین اینڈ ہیبل کے نام سے ذکر کیا گیا ہے۔ پیارے دوستو، قابیل کا انجام یہ ہوا کہ اس کے ایک لڑکے نے جو کہ اندھا تھا اس کو پتھر مار کر قتل کر دیا، اور یہ بدبخت آگ کی پوجا کرتے ہوئے کفر و شرک کی حالت میں اپنے ہی لڑکے کے ہاتھوں مارا گیا۔ حدیث میں آتا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، زمین پر قیامت تک جو بھی خون ناحق ہوگا اس کے عذاب کا ایک حصہ بوجھ اور گناہ قابیل پر بھی ہوتا ہے، کیونکہ اس نے سب سے پہلے قتل کا طریقہ ایجاد کیا تھا۔ مجھے اجازت دیجیے، اپنی دعاؤں میں مجھے بھی ضرور یاد رکھیے گا۔ شکریہ، اللہ حافظ۔